अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकीम। मामलात अभी तक वहीं अटके हुए हैं कि आया तहरीक इंसाफ इस मुज़ाकरात को ख़त्म कर चुकी है, होल्ड पर डाल चुकी है, वापस आना चाहती है, वापस आएगी या नहीं। और दोनों अतराफ से हम देख रहे हैं कि बयानात का सिलसिला थमा नहीं। हुकूमती मज़ाकराती टीम के तर्जुमान सेनेटर इरफान सिद्दीकी साहब ने यह कहा कि हम उनके पीछे नहीं जाएंगे, हम उनको लौट आओ नहीं कहेंगे, लेकिन साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि ये कोई मज़ाकरात तमाशा नहीं है। 28 जनवरी को हमारा जवाब होगा, तहरीक इंसाफ आए और आने के बाद उस जवाब को सुन ले। और साथ ये भी उन्होंने कहा कि हमने जुडिशल कमीशन की तश्कील करने के हवाले से ये नहीं कहा है कि हम नहीं करेंगे। दूसरी जानिब इमरान खान साहब को रिप्रेजेंट करते हैं, यानी उनकी जमात को चेयरमैन हैं बैरिस्टर गौहर साहब, वो कहते हैं मज़ाकरात ख़त्म हो चुके हैं। जो इमरान खान साहब कह रहे हैं बिल्कुल वैसा ही है, लेकिन फिर इंदिया भी देते हैं कि अभी भी चाहे हुकूमत तो तश्कील यानी जुडिशल कमीशन की तश्कील का ऐलान कर दे। ये मामलात कहाँ तक जाएंगे, क्या दोनों अतराफ से संजीदगी दिखाई जा रही है या नहीं, इस पर बात करते हैं। इन फोकस हैं रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साबिक वफाकी वजीर खुर्रम दस्तगीर साहब। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग ऑन द शो। खुर्रम साहब, तहरीक इंसाफ ने देखिए मज़ाकरात से निकलने का तमाम तर इल्ज़ाम जो है वो इस वक्त हुकूमत पर डाला है। वो ये कहते हैं कि 7 दिन हो गए, आपने वक्त लिया, जवाब नहीं दिया, इतना डिले करने की ज़रूरत नहीं थी। वो कहते हैं कि सिर्फ एक ऐलान कर दें कि जुडिशल कमीशन की तश्कील होगी, फिर उसके बाद जब हम बैठेंगे तो TOR से लेकर तमाम तर जो बातें हैं उसके ऊपर मुफस्सिल गुफ्तगू भी हो सकती है, मशावरत भी हो सकती है। तीसरा वो ये कहते हैं कि हमारी मज़ाकराती कमेटी के तर्जुमान साहिबजादा हामिद रज़ा के घर पर, उनके मदरसे पे छापा, ये वो तमाम बातें हैं जिसकी वजह से वो मज़ाकरात से निकल गए। तो हुकूमत के कोर्ट में अभी भी बॉल है, अब देखना है आप छक्का मारते हैं या नहीं। जी, पहले दिन से ही हम देख रहे हैं कि तहरीक इंसाफ का जो स्टैंस है या उनका जो तरीक़ेकार है इन मुज़ाकरात में, वो यही है कि अनोखा लाडला खेलन को मांगे रियासत। ये तो नहीं हो सकता ना कि आप एक चीज की डिमांड करें, फिर कनपटी पे पिस्तौल रख दें और कहें कि जी अगर ये ना हुआ तो ये हो जाएगा, हम दोबारा सड़कों पर आ जाएंगे, हम कोई ये वाली कॉल दे देंगे। और जबकि एक मुज़ाकरात का प्रोसेस जारी है, उसकी एक तारीख मुअय्यन है, उसके बावजूद वो उसका इंतजार करने के लिए तैयार नहीं है और कहते हैं कि जी आप दे दें। और आपने के नाज़रीन को मैं याद करा दूं कि अगर से बैरिस्टर गौहर ने ये कहा कि जी हम मुज़ाकरात खत्म कर रहे हैं, लेकिन फिर बानी चेयरमैन ने यह भी कहा कि जी मुज़ाकराती टीम जो है वो मुझे आकर मिले और उस पर भी हम बात करेंगे। जो असल इसमें तमाम नुक्ता है वो ये है कि हुकूमती इत्तेहाद जो है, जिसमें मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, MQM और दूसरी जमातों के जो अरकान वो शामिल हैं। हुकूमती इत्तेहाद तो पाकिस्तान में सियासी इस्तेहकाम लाने के लिए और सियासत में वो ठहराव लाने के लिए जिसके जरिए अवाम को खुशहाली फराहम की जा सके, हम तो उसकी कोशिश कर रहे हैं। तहरीक इंसाफ जो है वो सिर्फ एक अपने बानी चेयरमैन के लिए या अपने सियासी मकासद के लिए इसको हल करना चाहते हैं, और वो भी इस सूरत में जबकि इंतखाबात के बाद, बल्कि 2022 अप्रैल के बाद से उनकी जो तशद्दुद की सियासत थी, आग की सियासत थी, रेंजर्स और पुलिस को शहीद करने की सियासत थी, गाड़ियां जलाने की सियासत थी, वो सियासत नाकाम हो गई है और उनके मकासद उनको हासिल नहीं हुए। और बजाय ये कि वो पार्लियामान में पाकिस्तान के अवाम की बेहतरी की आवाज बुलंद करते, अगर वो समझते थे कि जी दहशतगर्दी से निपटने के लिए कोई बेहतर तरीका है, उसका कोई हमें इंदिया देते, महंगाई से निपटने का इंदिया देते। अब सूरत हाल ये है कि तहरीक इंसाफ की मुतशद्दिद सियासत और बलवा और फसाद के बावजूद अल्लाह ताला ने शहबाज शरीफ को ये कामयाबी दी है कि मुल्क में वाज़े मुआशी इस्तेहकाम नजर आ रहा है और आने वाले दिनों में जितने दिन गुजर रहे हैं महंगाई में कमी आ रही है, पाकिस्तान का रुपया स्टेबल है, करंट अकाउंट डेफिसिट जो है वो डेफिसिट के बजाय सरप्लस में तब्दील हो गया है। तो आज जो मुआशी खबरें हैं वो तो सही सिमत में और ठहराव की सिमत में, बेहतरी की सिमत में जा रही हैं, जबकि तहरीक इंसाफ की जो सियासत है
وہ مکمل طور پر اب جو ہے وہ تنزل کا شکار ہے. اچھا اور جو خیبر پختونخوا میں ہوا ہے ان کے ساتھ وہ اب دیکھ رہے ہیں وہاں بھی ان کو محسوس ہو رہا ہے. لیکن خرم صاحب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ سب کچھ بہترین چل رہا ہے، ساتھ ہی آپ کہتے ہیں کہ آپ لوگ سیاسی استحکام کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن مجھے یہ بتائیے گا کہ جو فاصلے ہیں وہ تو بڑھتے جا رہے ہیں. علی محمد خان صاحب نے گزشتہ روز یہ کہا، ہمارے اس پروگرام میں کہا کہ اگر اسٹیبلشمنٹ اور عوام کے درمیان جو فاصلے ہیں اس کو کوئی کم کر سکتا ہے تو وہ عمران خان ہی ہیں. اور وہ یہ کہتے ہیں کہ مذاکرات صرف اور صرف اس سے یہ نہیں تھا کہ تحریک انصاف کو فائدہ ہوتا بلکہ اسٹیبلشمنٹ کو بھی اور حکومت کو بھی فائدہ ہوتا. تو اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ معاشی استحکام آ گیا ہے اور بہتری آئے گی تو پھر سیاسی استحکام کے پھر آپ خواہاں نہ بنے نا، پھر تو معاشی استحکام جاری رکھیں. نہیں تو فاصلہ کم ہو گیا نا جی. بالآخر جو ہے وہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی جو سربراہی تھی وہ تحریک انصاف کے جو رکن پہلے انہوں نے نامزد کیے تھے جو حکومت کو قابل قبول نہیں تھے، اب ایک ایسے رکن کے حوالے کی گئی ہے جو حکومت کو قابل قبول ہیں، اور وہ اب جو ہے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین کی حیثیت سے میرے بھی کولیگ رہے ہیں جنید اکبر خان صاحب، وہ بھی ایک خالص سیاسی کارکن ہے، وہ اب وہ چیئرمین ہی سنبھالیں گے. تو یہ خوشائند ہے کہ تشدد کی سیاست اور ٹانگیں توڑنے کی سیاست، آگ لگانے کی سیاست سے پیچھے ہٹ کر وہ جو صحیح کام ہے کہ حکومت کا اور حکومتی اداروں کا جو احتساب کرنا ہے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے ذریعے، وہ اب بجائے یہ کہ سڑکوں پر آگے لگائیں یا رینجرز کا قتل کریں، آپ تحریک انصاف جو ہے وہ حکومت کا احتساب کرے گی پارلیمان کے اندر، اور یہ ملک کے لیے خوشائند ہے. ابھی یہ دیکھنا ہے نا، اصل میں تو یہ دیکھنا ہوگا کہ جو تحریری جواب حکومتی جانب سے آتا ہے، اب تحریک انصاف بیٹھتی ہے 28 جنوری کو نہیں بیٹھتی، ظاہر ہے اس سے جواب تو نہیں آپ لوگوں کا ہوتا نا، وہ جواب دیکھنے کو ہے، اور اس سے حکومت کس حد تک سنجیدہ ہے کہ تحریک انصاف کو بھی وہ سپیس دی جائے اور ساتھ لے کر چلا جائے، یہ سب واضح ہو جائے گا. خرم صاحب نہیں دیکھیے، تحریک انصاف تو حکومتی اتحاد کو ایک انچ بھی سپیس دینے کے لیے کہیں بھی تیار نہیں ہے. وہ ہر دفعہ دھمکیاں دیتے ہیں. ان کے وزیر اعلیٰ جو کہ اب خیر خیبر پختونخوا کے صدر نہیں رہے، وہ کہتے ہیں جی ہم پہلے سے بڑی توپیں لے کر آئیں گے. اور تحریک انصاف جو ہے وہ کسی بھی طرح حاکمیت میں اور بہتر حاکمیت میں ان کا کوئی کسی قسم کی کوئی دلچسپی نہیں ہے کہ ہم نے کوئی اپنے صوبے میں جو خیبر پختونخوا ہے وہاں کے رہنے والوں کی زندگیاں بہتر کرنی ہے، ہم نے کوئی بہتر ٹرانسپورٹ، امن، تعلیم، صحت فراہم کرنی ہے. ان کا مکمل یہ ہے کہ جی ہم نے توپیں پکڑی ہوئی ہیں اور ہم وفاق کے اوپر چڑھ دوڑیں گے یا ہم صوبہ پنجاب پر چڑھ دوڑیں گے. لیکن ہم اس کے باوجود چونکہ حکومتی اتحاد میں ایسی جماعتیں شامل ہیں جو غالباً بہت سارے مراحل سے گزر کر اس متانت تک پہنچی ہیں، تو ہم تو مذاکرات کے ذریعے ہی معاملات کو حل کرنا چاہتے ہیں. اگر موجودہ راؤنڈ اللہ کرے آگے چلے، لیکن نہیں بھی چلتا، ہماری طرف سے آفر یہ رہے گی، اور یہ 24 گھنٹے کا کھلا دروازہ ہے کہ اگر پاکستان کے عوام کی فلاح کے لیے، اپنے ذاتی فائدے کے لیے نہیں، تحریک انصاف جس منٹ چاہے مذاکرات کرنے کے لیے ہم تیار ہیں. اچھا تو خرم صاحب دیکھیں، لیکن جو کہتے ہیں کہ اب جو مخالفین، ظاہر ہے مخالفین ہی ہوئے آپ کے، میں دشمن تو نہیں کہوں گی، ظاہر ہے سیاسی جماعتوں کو آپس میں مخالفت تو کرنے کا حق ہوتا ہے، اور اس وقت تحریک انصاف کے ساتھ جو معاملات ہیں یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کو مزید کنٹرول کرنے کے لیے، وہ چھوڑ دیجئے کہ آزادی اظہار رائے کے ساتھ آپ لوگوں نے جو کیا، کل ہی عمران خان صاحب نے پکا قانون کو بھی کالا قانون کہا، تمام صحافتی برادری بھی یہی کہتی ہے، لیکن آپ لوگ جب اپوزیشن میں تھے آپ بھی اس کے خلاف تھے. اب آپ لوگوں نے جو بے رحم طریقے سے اس قانون کو جو طریقہ کار، یا میں کہوں گی جو واردات اپنائی ہے، اس کے بعد تو ایسا لگتا ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون ایک آٹوکریٹک بیہیویئر، رویوں میں یقین رکھتی ہے. نہیں، یہ بالکل درست نہیں ہے. اصل میں ہمارے سامنے ایک بیماری موجود ہے اور اس کے علاج کے بارے میں ہمارا اختلاف ہے. آپ خود ماشاءاللہ بہت تجربہ کار جرنلسٹ بھی ہیں. خاتون جرنلسٹ کے ساتھ جس قسم کا سوشل میڈیا پر تحریک انصاف کی طرف سے، اب میں واضح طور پر یہ بات کرنا چاہتا ہوں، جس قسم کا رویہ ان کی حکومت کے دور سے پہلے، اس کے دوران اور ان کے بعد جو اپنایا گیا ہے، کبھی ویڈیوز کے ذریعے، تصاویر کے ذریعے،
یہ بیماری ہے، یا ملک کے جو ادارے ہیں ان کے سربراہان، ان کے خاندانوں کے متعلق جس قسم کی زبان، ویڈیوز، میمز بنائی گئی ہیں جو کہ تضحیک سے بھی بہت آگے کی بات ہے، یہ بیماری ہے۔ اب یہ بیماری ہمارے سامنے موجود ہے کہ جس ادارے کو بھی تحریک انصاف ہراساں کرنا چاہتی ہے، کبھی وہ عدالت کی طرف ان کا منہ ہو جاتا ہے ان کی توپوں کا، کبھی ایف آئی اے کی طرف ہو جاتا ہے، افواج پاکستان کی طرف تو خیر مسلسل ہی ہے 2022 کے بعد سے، تو وہ اس میں کسی بھی کوئی حد نہیں ہے جس حد تک وہ نہیں جائیں گے، خاندانوں تک، خواتین تک، غلط تصویروں تک، فحاشی تک۔ اب یہ بیماری ہمارے سامنے ہے، غلط خبریں پھیلانے تک۔ اب دیکھیے یہ جو 26 نومبر کے بعد ایک تصویر بنی کہ میلوں تک سڑکوں پر خون بکھرا ہوا ہے، جو کہ ایک غلط اور جھوٹی تصویر تھی، لیکن اس کے واضح طور پر کانسیکوینسز ہیں پاکستان کے اندر بھی اور اس کے باہر بھی۔ یہ بیماری ہمارے سامنے ہے، لہٰذا اس کا جو حل ہے ہم اس تک پہنچنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ آپ کا ضرور اختلاف ہو سکتا ہے کہ مسلم لیگ نون نے جو حل تلاش کیا ہے پیک آرڈیننس کے میں ترمیم کا، وہ ٹھیک نہیں ہے، اس کو تبدیل ہونا چاہیے، لیکن بیماری ہمارے سامنے موجود ہے۔ اس کا پاکستان کے آئین کے اندر رہتے ہوئے جو ہم نے بہرحال اس کا علاج کرنا ہے، ایسے لوگوں کو جو اس قسم کا جھوٹ، فحاشی اور غلط بیانی، اصل تو بات یہ ہے جو سلینڈر کر رہے ہیں، لائبل کر رہے ہیں، ان کو جو روکنا ہے، وہ آج کے میڈیا ماحول میں جو کرنا ہے اس سب پر ابھی ہمیں مزید بحث کی اور مشاورت کی ضرورت ہے۔ بالکل آپ نے درست فرمایا خرم دستگیر صاحب۔ دیکھیے الیکٹرانک میڈیا کی ریگولیٹری اتھارٹی بنی پیمرا، اور اس کے بعد اب کس کو کیا گراں گزرتا ہے آپ بھی جانتے ہیں، اس پورے نظام میں وہ کس طرح سے کنٹرول کرنے کی الیکٹرانک میڈیا کو بھی کوشش کی گئی اور کئی بار کی جاتی ہے۔ ٹھیک اسی طرح سوال یہ ہے کہ دیکھیں کوئی نہیں کہتا کہ فیک نیوز پھیلائی جائے، پروپیگنڈا ہو یا کسی کے ساتھ تضحیک آمیز سلوک کیا جائے ڈیجیٹل پلیٹ فارم پر، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس کا جو طریقہ کار ہے اس سے ڈیل کرنے کا، وہ جیسے آپ نے کہا کہ مزید مشاورت نہیں، انتہائی مشاورت کی ضرورت ہے۔ اب جیسے محسن نقوی صاحب کا آپ نے ذکر سنا ہوگا، آج کل کے وہ ایک اینٹی چائنیز کانفرنس میں ڈی سی میں چلے گئے، اس کے بعد وزارت خارجہ کی طرف سے بھی بیان آیا، پھر محسن نقوی صاحب کی طرف سے آیا کہ نہیں میں نہیں گیا، پھر ایک تصویر انہی کی ٹیم شیئر کرتی ہے جس کے بیک ڈراپ کے اندر وہی چائنیز جو اینٹی چائنیز کانفرنس جسے کہا جاتا ہے وہ پورا ایک بینر لگا ہے۔ تو کیا اب آج لوگ سوشل میڈیا پر سوال کر رہے ہیں کہ کیا اس پیکا قانون کے تحت محسن نقوی صاحب کو بھی لوپ میں لیا جائے گا، اس لیے کیونکہ وہ کچھ کہہ رہے ہیں اور جبکہ ایکچوئل انفارمیشن کچھ اور ہے؟ جی دیکھیے، جو بھی شخص جو ہے، کوئی بھی اگر ایک قانون اب پاکستان میں پارلیمان نے پاس کر دیا ہے، کسی کو بھی اس میں استثناء حاصل نہیں ہے۔ اگر کوئی بھی شخص جو ہے وہ یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ اس نے پاکستان کے اداروں کے خلاف یا کسی شخص کے خلاف، شہری کے خلاف کبھی ویڈیوز بنائی ہیں، اس کے خاندان کو متون کیا ہے، یا ایسی انفارمیشن شیئر کی ہے جو پاکستان کے چاہے حقائق تلخ جتنے مرضی ہوں لیکن پاکستان کے خلاف ہے اور جھوٹی ہے، تو پھر اس کے خلاف کارروائی ہوگی۔ لیکن ہم سب اپنی مرضی سے اس بات کا تعین نہیں کر سکتے کہ کون سی چیز جو ہے وہ قومی مفاد کیا ہوگا۔ اسی لیے اس نے کہا یہ جو سوشل میڈیا ریگولیشن ہے اس کا صرف آغاز ہے، اس نے بھی بہت ریفائن ہونا ہے آنے والے مہینوں اور سالوں میں۔ آپ کیا سمجھتے ہیں، آخری سوال، کہ جو یہ ریگولیشن اتھارٹی بنے گی اس کو ہیڈ سویلین کو کرنا چاہیے یا کسی حاضر سروس کو یا ریٹائرڈ کو؟ نہیں جی، جو حکومتی ادارے ہیں جن کا دفاع کے علاوہ تمام جو ادارے ہیں، ہم آپ سب کی کوشش ہونی چاہیے کہ ہم وہ سویلینز تلاش کریں جو ان اداروں کی سربراہی کے اہل ہوں۔ یہی ایشو اسی لیے بنتا ہے کہ بہت سارے ایسے جو سلاٹس ہیں وہاں جب سویلینز اویلیبل نہیں ہوتے تو پھر ہمیں کسی اور ادارے کی طرف دیکھنا پڑتا ہے، لیکن پہلی ترجیح بہرحال سویلینز کی ہونی چاہیے تاکہ وقت کے ساتھ ان کی بھی وہ صلاحیت اور استعداد ڈیولپ ہو جو پاکستان کی حاکمیت میں معاونت ثابت ہو سکے۔ بہت بہت شکریہ خرم دستگیر صاحب فار پارٹیسپیٹنگ آن ان فوکس۔ یہاں پر ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد حاضر ہوں گے فواد چودھری صاحب کے ساتھ جن کی ملاقات ہوئی ہے بانی تحریک انصاف عمران خان سے۔ ویلکم بیک۔ ان فوکس ہیں فواد چودھری صاحب، سینئر سیاستدان ہیں، تحریک انصاف کو بڑی اچھی طرح سمجھتے بھی ہیں اور عمران خان صاحب سے ان کی ملاقات بھی ہوئی ہے۔ بے حد شکریہ فار جوائننگ اس۔ فواد چودھری صاحب، اتنے بیانات ہیں ان مذاکرات کو لے کر، لیکن کیونکہ آپ کی ملاقات ہوئی اور اس کے بعد گزشتہ روز ایک فرمائش بھی آئی کہ دوبارہ وہ مذاکراتی ٹیم سے ملاقات بھی کرنا چاہتے ہیں،
واٹس دا پلس؟ کیا وہ ان مذاکرات کو دوبارہ ایک چانس دینا چاہ رہے ہیں، اس لیے مذاکراتی ٹیم سے ملنا چاہتے ہیں، یا یہ مذاکرات واقعی اب ختم ہو چکے ہیں؟ دیکھیے نادیہ، پولیٹیشین سے مذاکرات ہی کرنے ہوتے ہیں، اور کوئی بندوقیں لے کے پہاڑوں پر تو نہیں چڑھ جانا نا. ظاہر ہے بات چیت ہی ہونی ہے اور معاملات حل ہی ہونے چاہیے. لیکن دیکھیے اس میں مسئلہ یہ آ رہا ہے کہ پہلے جب خان صاحب نے کہا کہ اصل طاقت کا منبع اسٹیبلشمنٹ ہے اور یہ حکومت کے پاس کچھ نہیں ہے، تو میڈیا نے کہا نہیں دیکھیں بڑی زیادتی ہے، آپ کو بات کرنی چاہیے پولیٹیشینز کے ساتھ. اب جب وہ پولیٹیشین کے ساتھ بات چیت ہوئی ہے تو آپ کو اندازہ ہوا ہے اور ہمیں اندازہ ہوا ہے کہ دیکھیں ان کے پاس تو بالکل ہی کچھ نہیں ہے، یہ ایک میٹنگ ارینج نہیں کرا سکے، اور اسپیس جو ہے وہ پولیٹیشینز کے پاس جو ہے وہ بالکل ہی تھوڑی ہے. اب اس میں پرابلم یہ ہے کہ پہلے مذاکرات اسٹیبلشمنٹ میں اور حکومت کو آپس میں کرنے چاہیے، اور یہ ان کو ایک فیصلہ کرنا چاہیے اسٹیبلشمنٹ کو کہ وہ کتنی اسپیس دے سکتی ہے اس حکومت کو مذاکرات کرنے کے لیے. آپ دیکھیں نا، ڈپٹی پرائم منسٹر شامل ہے، اسپیکر شامل ہے، چیئرمین سینٹ بیچارہ جو ہے وہ ایک پروڈکشن آرڈر جاری کرتا ہے، وہ پروڈکشن آرڈر کو سپرنٹینڈنٹ جیل امپلیمنٹ نہیں ہونے دیتا، اور جو ملاقات ہے وہ یہ نہیں کرا پاتے، تو پھر ان مذاکرات میں کیا فائدہ ہوگا؟ اور دوسری طرف میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ اگر حکومت سنجیدہ ہے تو وہ پہلے تو اسٹیبلشمنٹ سے بات کرے، اور اس کے بعد انہیں چاہیے کہ مولانا فضل الرحمان اور محمود اچکزئی صاحب جیسے لوگ جو ہیں ان سے بات کرے اور ان کو بھی مذاکرات میں شامل کرے. اور ایک ایسے آپ کمپریہنسو مذاکرات کریں جس میں اسٹیبلشمنٹ بھی شامل ہو اور اپوزیشن کی جماعتیں بھی شامل ہوں، تاکہ پاکستان کے اندر جو بنیادی حقوق معطل ہیں اس وقت آئین میں، ان کو بحال کرانے کی طرف ہم ایک سنجیدہ کوشش کریں. اچھا، لیکن قطع کلامی کے لیے معافی چاہوں گی فواد صاحب. دیکھیں آپ کہہ رہے ہیں کہ حکومت از لکنگ بیڈ، ان ادر ورڈز کہ وہ کچھ نہیں کر سکتے، وہ چاہیں تو سب سے پہلے جا کر وہ جتنی بھی اجازت لینی ہے یا جو روم مانگنا ہے وہ مانگ لیں اور اس کے بعد آئیں. لیکن آن دی ادر سائڈ دیکھیں کل بھی عمران خان صاحب کا جو ایکس اکاؤنٹ ہے اس سے ڈائریکٹ الزامات اسٹیبلشمنٹ پر زیادہ لگائے گئے، اور پھر حکومت پر 9 مئی ہو اس کے حوالے سے بھی، 26 نومبر کے حوالے سے بھی. تو اس پورے سینیریو میں آپ سمجھتے ہیں کہ وہ جو پولیٹیکل سپیس تحریک انصاف کو ملنی چاہیے ہے یا جو کم ہو گئی ہے یا وہ جس کے خواہاں ہیں، اس قسم کے بیانات سے تو مجھے نہیں لگتا، کم از کم جتنی عرصے سے میں نے دیکھی ہے مختلف حکومتیں، اس میں تو یہ سپیس اور شرنک ہوتی ہے. شرنک تو اسٹیبلشمنٹ میں تو شرنک ہو گئی ہے نا، سوسائٹی میں، معاشرے میں جو حمایت تھی وہ بھی شرنک ہو گئی ہے. یہ پاکستان کے لیے اچھا نہیں ہے. ہمیں اپنے اداروں کے لیے جو عوامی سپورٹ ہے وہ بھی چاہیے، اور اپنی سیاسی جماعتوں کو مضبوط ہونا بھی چاہیے. اب دیکھیے یہ بات، میں آپ کی بات کو سمجھتا ہوں کہ بالکل یہ بات ٹھیک ہے کہ جو پی ٹی آئی کی طرف سے جو معاملات ہیں ان میں بہتری آنی چاہیے، لیکن دیکھیے دوسری طرف سے بھی تو بہتری آنی چاہیے نا. اب اگر آپ 1300 لوگ جو ہیں اٹھا کے ان کو جیلوں میں ڈالے ہوں، اور آپ ذرا اپنے کیمرہ مین کو بھیجیں کسی وقت اور وہ ریکارڈ کر کے آئے کہ وہ کن حالتوں میں رہ رہے ہیں اور کن حالتوں میں ان کو عدالتوں میں پیش کیا جاتا ہے، تو آپ کو احساس ہوگا کہ ادھر تو صرف ٹویٹ کی بات ہے نا، ادھر فزیکلی جو لوگوں کے ساتھ سلوک کیا گیا ہے، جو بربریت اور فسطائیت کا مظاہرہ ہوتا ہے، اس کی وجہ سے تلخیاں پیدا ہو رہی ہیں. تو اٹ نیڈس ٹو ٹو ٹینگو، دو ہاتھوں سے تالی بجتی ہے. دونوں طرف ہی معاملات جو ہیں ان کو نیچے لانے کی ضرورت ہے، ٹمپریچر کو نیچے لانے کی ضرورت ہے. اور اگر مذاکرات شروع ہو گئے تھے، اس کے بعد اگر پریس کانفرنسز نہ کی جاتی، تحریک انصاف کو انتشاری پارٹی اور یہ اور وہ اس طرح کی باتیں نہ کی جاتی، تو وہ مدد ملتی ٹمپریچر نیچے لانے میں. آپ دیکھیے بڑی سیدھی بات ہے، اگر عمران خان کے ساتھ بات چیت آپ سمجھتے ہیں، ضروری نہیں ہے آپ ایسے جج جس طرح سے ابھی ہائی کورٹ میں لگا کے زبردستی سزائیں سنانے سے، یہ جس طرح کا کیس آیا یہ والا آپ کا القادر ٹرسٹ کا، اس طرح کے کیسوں میں سزائیں سنا کے آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کو استحکام کی طرف لایا جا سکتا ہے، پھر تو بات چیت کی ضرورت ہی نہیں ہے، پھر آپ حکومت کریں. پھر یہ جو عمران خان صاحب نے ابھی کہا گزشتہ روز کہ وہ ایک مرتبہ 28 جنوری سے قبل اپنی مذاکراتی ٹیم سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں، اس سے بڑی امیدیں وابستہ ہیں کہ شاید وہ دوبارہ سے ان مذاکرات کو بحال کریں. میرا نہیں خیال مذاکرات کی بحالی میں عمران خان کی طرف سے کوئی مسئلہ ہے. مذاکرات کی بحالی میں جو پرائمری پرابلم ہے وہ
हुकूमत और एस्टेब्लिशमेंट की आपस में ये तय ना होना है कि स्पेस कितनी देनी है इमरान खान को। देखिए, मैंने जिस तरह आपको अर्ज कर रहा था कि एक तो तय करें ना आपके, क्या पीटीआई को और इमरान खान को की इंक्लूजन के बगैर आप मुल्क में सियासी इस्तेहकाम ला सकते हैं? अगर ला सकते हैं तो फिर आप 2.5 साल में तो नहीं ला सके, आप और कोशिश करना चाहते हैं, आप करके देख लें। अगर आप पाकिस्तान को सियासी इस्तेहकाम की तरफ लाना चाहते हैं तो इमरान खान की इंक्लूजन के बगैर मुमकिन नहीं हो रहा ना। या तो आपको जवाब बना लेते, अब उसके बाद जब आप तय करेंगे कि उन्हें लाना है, आपने पॉलिटिकल इंक्लूजन देनी है, तो फिर आपको स्पेस तय करनी पड़ेगी कि उनको आप कैसे क्या स्पेस देंगे। ये तो नहीं हो सकता कि आप उनको डेथ सेल में रखा हुआ है, उनकी बीवी बेगुनाह जो है उसको जेल में डाला हुआ है, 1300 वर्कर जेल में है, बंदे जो है आप रोज उनको उठाते हैं, मारते हैं, बर्बरियत का निशाना बनाते हैं, और फिर तवक्को ये भी करते हैं कि नहीं वो आगे से भी कुछ ना करें। अच्छा, ये तो कोई बात ना। तो फवाद चौधरी साहब, देखिए तहरीक इंसाफ ने भी पूरी कोशिश कर ली ना, एहतजाज भी कर लिया, फाइनल कॉल भी दे दी, मज़ाकरात में आए, फिर मज़ाकरात से निकल भी गए, लेकिन अब ये जो क्या अब तरीक़ाकार आप ये समझते हैं कि इमरान खान साहब ये सोच रहे हैं कि वो जो सियासी इत्तेहाद का वो जिक्र कर रहे हैं, जिसकी उन्होंने वाज़ेह हिदायत अपनी पार्टी को जारी की हैं, कि अब इसके ज़रिए वो मामलात हल करने की कोशिश करेंगे? ये तो बिल्कुल सही है। इत्तेहाद तो जो पॉलिटिकल अलायंस है अपोजिशन पार्टीज का, वो बहुत अहम है हुकूमत पे दबाव डालने के लिए, और अकेली पीटीआई जो है वो हुकूमत के ऊपर जो डिजायर्ड दबाव था वो नहीं डाल सकी, जिसकी तरफ आपने इशारा भी किया है। लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं है कि इमरान खान को हुकूमत जो है वो कुछ नीचा दिखा सकी है। सीधी बात है कि पीटीआई से इनकलाब नहीं मैनेज हुआ, और हुकूमत और एस्टेब्लिशमेंट से इमरान खान नहीं मैनेज हुआ, और पाकिस्तान सफ़र कर रहा है। इसके लिए इम्पोर्टेंट ये है कि एक एक स्टेप पीछे हटा जाए, और इमरान खान ने जो मुज़ाकरात शुरू किए हैं और ये जो पॉलिटिकल अलायंस किया है, मेरी नज़र में ये एक बड़ी अगर जेयूआई और पीटीआई इकट्ठे हो गए फिर तो हुकूमत के लिए मुकाबला करना वैसे ही मुश्किल होगा। और अभी तक पीटीआई की पॉलिसी में खामी भी सबसे बड़ी ये थी कि वो अकेले ही लड़ रहे थे। अगर वो बाकी पार्टीज को साथ मिलाएंगे तो ये फिर एक बहुत मौसर तहरीक बन जाएगी। सही। तो फवाद चौधरी साहब, ये जो कल मामलात हुए हैं पार्टी की सतह पर कि अली अमीन गंडापुर साहब को केपी की सदारत से हटाया गया, ये एक नॉर्मल तब्दीली आप देख रहे हैं, नॉर्मल रूटीन मैटर है, या कुछ एतराज़ात थे इमरान खान साहब को अली अमीन पर? नहीं, देखिए, जब इतने बड़े ओहदे पे तब्दीली हो तो जाहिर है कि वो नॉर्मल तो नहीं होती, और जाहिर है कि उसका मतलब यह है कि पॉलिसी शिफ्ट है। और जुनैद अकबर और अली अमीन गंडापुर का आपस में जो अप्रोच है उसमें भी बहुत फ़र्क है। अब असल तो 8 फरवरी को क्योंकि तासुर ये बन गया, जिस तरह अभी आपने कहा कि देखिए पीटीआई से स्ट्रीट मूवमेंट नहीं बन रही। अब ये अली अमीन गंडापुर ने पहले जो कोशिशें की हैं उनका वो असर सामने नहीं आया है। जुनैद अकबर एक बहुत नज़रियाती कारकुन है, बड़े पुराने कारकुन हैं। अब 8 फरवरी को देखते हैं कि वो खैबर पख्तूनख्वा को बिलखसूस किस तरह जो है वो रीवैम्प कर सकते हैं। और इस वक्त मामला मुझे यही लगता है कि अगर मुज़ाकरात नाकाम हुए तो दोबारा स्ट्रीट की तरफ ही बात जाएगी, और आप मैक्सिमम आप समझिए कि मार्च में जो है वो डी चौक दोबारा तहरीक इंसाफ का मरकज़ होगा। और दोबारा ऐसा भी हो सकता है कि मरकज़ डी चौक बन जाए, और वो भी मार्च तक। तो फवाद चौधरी साहब, मज़ीद तब्दीलियाँ आप देख रहे हैं, क्योंकि मौजूदा जो भी क़यादत है उसके हवाले से आप बरमला कहते हैं कि वो सही तौर पर ना एहतजाज करती है, ना इमरान खान साहब के लिए आवाज़ उठाती है, और ख़ुद बाहर है और वो अंदर हैं। मज़ीद तब्दीलियाँ भी हैं? मज़ीद तब्दीलियाँ भी हो सकती हैं, लेकिन इससे ज़्यादा अहम ये है कि ये जो अलायंस बनने जा रहा है, इस अलायंस को हम आगे कैसे बढ़ा सकते हैं और कितनी जल्दी इसको जो है कर सकते हैं। मौलाना फजलुर रहमान जो है उनसे कल पीटीआई का एक वफद मुलाकात करेगा, उसके बाद मौलाना अपोजिशन जमातों को इकट्ठा करेंगे, और उम्मीद है कि हम इस तरफ जो है वो आगे जल्दी बढ़ सकेंगे। क्योंकि अगर अगला जो भी लॉन्ग मार्च हो, अगर वो जेयूआई, पीटीआई और जीडीए, जमात इस्लामी ये मिल के करे तो फिर उसका इम्पैक्ट बहुत बड़ा होगा, और कोशिश यही है कि अगला लॉन्ग मार्च जो है
वो तमाम अपोजिशन का एक मुश्तरका लॉन्ग मार्च होना चाहिए। तो फवाद चौधरी साहब, आपकी क्योंकि मुलाकात होती है, आपको एक्सेस मिल रही है बहुत से लोगों से, तो इमरान खान साहब खुद ही मना कर देते हैं। अभी हाल ही में खबर आई जो कि पार्टी के लोग हैं और उनको आके कई मरतबा डिफेंड भी करते हैं। तो क्या आपको अभी तक किसी किस्म का कोई ओहदा ऑफर नहीं किया गया? नहीं, ओहदा कोई ना मुझे ज़रूरत भी नहीं है। हम सिर्फ इमरान खान की कामयाबी चाहते हैं और ये एक्सेस कोई स्पेशल नहीं है। हम लोग चूँकि 9 मई के ट्रायल में जो है वो मुल्ज़म है, 45 केसेस में इस वक्त जो है वो मैं मुल्ज़म हूँ, जिनमें मतलब आप देखिए कि पाइप और शावर चुराने से लेके ओप्पो मोबाइल फ़ोन चोरी करने, 4 चारपाइयाँ, 5 फर्टिलाइज़र बैग चोरी करने से लेके तो टेररिज्म के केसेस तक जो है वो हम भुगत रहे हैं। और इसलिए इस केस में इमरान खान भी को एक्यूज़ है हमारे, तो इसलिए मुलाकात हो जाती है। और खान साहब का ट्रस्ट तो खैर हमेशा ही हासिल रहा है, उन्होंने हमेशा बड़ी मेहरबानी की है और अब भी वो बहुत तवज्जो से जो है वो देते हैं, बात सुनते हैं। तो इसीलिए मेरी कोशिश यही थी कि हम ये एक अलायंस की तरफ उन्हें कन्विंस करें और अब वो काफ़ी इस पर क्लियर है और इंशाल्लाह ये अलायंस जो है वो आगे बढ़े। तो अलायंस की तरफ तो आपने कन्विंस कर लिया, लेकिन जिस चीज़ का हवाला आप बार बार देते हैं और कई बार ऑन रिकॉर्ड कह चुके हैं कि हाँ, सोशल मीडिया को कंट्रोल होना होगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत सारे लोग जिस तरह से उनके सपोर्टर्स भी हैं और जिस तरह से ये मैनेज हो रहा है, उस पर आप अभी तक कन्विंस नहीं कर पाए फवाद साहब? नादिर, इशू ये है कि इसमें 3 ग्रुप हैं, देखिए सोशल मीडिया पे। उसमें एक तो सेपरेटिस्ट जिनका पाकिस्तान मुफाद है कि पाकिस्तान की अवाम और फौज आपस में लड़े और वो अपना चूरन उसमें बेचते हैं। दूसरे इसमें जो हैं वो यूट्यूबर्स और उनका ग्रुप है जो कि सिर्फ पैसे बनाने में इंटरेस्टेड है और वो बहुत पैसे बना रहे हैं इस सारे मामले को लेके। और तीसरा है जिनके साथ ज्यादतियाँ हुई हैं और वो अपने गुस्से में इस कार खैर में हिस्सा डालते हैं। अब देखें, इन तीनों को अलग-अलग स्ट्रेटजी की ज़रूरत है। बदकिस्मती ये है कि एस्टैब्लिशमेंट का जो अपना मीडिया का जो भी हैंडलिंग है, मुझे नहीं पता कौन लोग कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे, उनको कोई समझ नहीं है। मैं तो इस नतीजे पे पहुंचा हूं कि उन्हें सोशल मीडिया की और इसकी कोई समझ नहीं। वो हर चीज़ को सिर्फ डंडे के जोर पे करना चाहते हैं जो मुमकिन नहीं है और उसकी वजह से उनको अपनी ये जो प्रॉब्लम्स हैं, वो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम्स उनको इस वजह से आ रही हैं कि वो अपने हर काम जो है वो डंडे के जोर पे करते हैं और उसका नतीजा जो है वो सही नहीं निकलता। इसके ऊपर उनको एक ब्रेनस्टॉर्मिंग की ज़रूरत है, तीनों ग्रुप्स को अलग-अलग देखने की ज़रूरत है और तीनों के लिए उन्हें अलग स्ट्रेटजी की ज़रूरत है और डंडे को हर जगह के ऊपर इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। आपने 2-2.5 साल कर लिया है, आप और वक्त ज़ाया करना चाहते हैं, ज़ाहिर हम और आप क्या कह सकते हैं। फिलहाल तो स्ट्रैटेजी यही नजर आती है जो पीका कवानीन के अंदर तरामीम की गई हैं और लगता यही है कि इसका स्कोप यही है, क्योंकि हुकूमत से बार बार ये कहा जा रहा था कि एक मजबूत पॉलिसी मुरतब की जाए ताकि ये जो प्रोपेगेंडा, फेक न्यूज़ और इन सब को फाइट करने के लिए जो कि एग्जिस्ट करती है, प्रोपेगेंडा भी एग्जिस्ट करता है, फेक न्यूज़ भी एग्जिस्ट करती है, ट्रोलिंग भी एग्जिस्ट करती है, लोगों की तज़ीक भी होती है। तो नून लीग तो ये कहती है कि इसका इलाज इस बीमारी का यही है। लेकिन ना, ये नून लीग भी चूँकि पुरानी एक पार्टी है जो 90 की पॉलिटिक्स से बाहर नहीं आई, जहाँ पे वो फॉर्मल मीडिया को तो इश्तिहार दे के मैनेज कर लेते थे, सोशल मीडिया को समझ नहीं आ रहा है मैनेज कैसे करना है। लेकिन जो भी मीडिया रिलेटेड कवानीन होते हैं या जो राइट टू स्पीच से मुतल्लिक कवानीन होते हैं, वो कभी भी क्रिमिनल लॉज नहीं बनाए जाते, वो हमेशा सिविल लॉज बनाए जाते हैं ताकि वो बैलेंस जो है वो रहे। अब आप देखिएगा कि ये बात आप रिकॉर्ड पे लीजिएगा कि ये कितना मिसयूज होगा और ये तो उन्होंने बनाया तो बिल्कुल आपने जिस तरह कहा कि अपने मकसद के लिए है कि ये हमारे खिलाफ कोई तनकीद ना हो। आप देखेंगे कि आप पुलिस वालों को, FIA वालों को इतना एम्पावर कर देंगी कि वो हर आदमी से पैसे मांगेंगे जाके और हर शख्स ही उनके निशाने पे होगा जिसका हुकूमत के ऊपर, एस्टैब्लिशमेंट के ऊपर बहुत बुरा असर होगा। और ये उनको समझ नहीं आ रही कि वो उन्होंने इसको मैनेज कैसे करना है। और दोबारा मैं अर्ज यही करूँगा, इसमें डंडे से ज़्यादा दिमाग इस्तेमाल करने की ज़रूरत है। जितनी जल्दी ये बात क्लियर हो जाए उतना अच्छा। बहुत बहुत शुक्रिया फवाद चौधरी साहब प्रोग्राम में हिस्से लिए। यहाँ पर हम एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद हाजिर होंगे ब्रीथ पाकिस्तान के साथ।
वेलकम बैक। ब्रीथ पाकिस्तान हमारी एक आगाही मुहिम डॉन मीडिया ग्रुप की जानिब से, जिसमें क्लाइमेट चेंज के जो असरात हैं वो क्या कुछ हो रहे हैं पाकिस्तान और पाकिस्तानियों पर, और किस तरह से इनसे बचा जा सकता है, किस किस्म की पॉलिसीज़ अपनाने की ज़रूरत है और क्या चेंजेस अपने लाइफस्टाइल में लाने की ज़रूरत है ताकि हम क्लाइमेट चेंज के मुज़र असरात से बच सके। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं मुख्तार अहमद साहब, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं CPDI के। बेहद शुक्रिया मुख्तार साहब फॉर जॉइनिंग अस। मुख्तार साहब, आप लोगों के यहाँ तो एक खुसूसी तौर पे ये पूरा एक प्रोग्राम है जिसमें क्लाइमेट चेंज मिटिगेशन और एडेप्टेशन प्रोग्राम आप लोग रन भी कर रहे हैं, जिसमें जो पॉलिसी गैप्स है फेडरल गवर्नमेंट और प्रोविंशियल गवर्नमेंट की जानिब से अगर हों तो उनको किस तरह से आप सही कर सकते हैं, और इसके अलावा एडवोकेसी हो आम पब्लिक में, यूथ में। तो मैं पहले तो ये जानना चाहती हूँ कि हुकूमती सतह पर किस हद तक आप समझते हैं कि क्लाइमेट चेंज जो एक इतना बड़ा इशू है उस पर संजीदगी है और उससे निमटने के लिए जिन पॉलिसीज़ की ज़रूरत है उस पर संजीदगी से काम भी हो रहा है और अडॉप्ट भी की जा रही हैं। उसमें नादिया साहबा, हमारे यहाँ गवर्नमेंट की सतह पे कुछ इक़दाम तो उठाए गए हैं। आपके इल्म में है कि हमारे यहाँ मिनिस्ट्री ऑफ क्लाइमेट चेंज मौजूद है, एनवायरनमेंट के इदारे मौजूद हैं, EPA का एक मैकेनिज़्म मौजूद है, लेकिन इन इदारों को बावसाइल बनाने की ज़रूरत है। और ये सिर्फ चंद इदारों का काम नहीं है। अगर हमने क्लाइमेट चेंज मिटिगेशन या एडेप्टेशन करनी है तो उसके लिए हर इदारे को ये काम करना होगा, क्योंकि कोई भी इदारा कोई भी काम कर रहा हो इसका क्लाइमेट चेंज का उस पर इफेक्ट होता है और उसको रिस्पॉन्ड करने के लिए उस इदारे को कुछ न कुछ इकदाम उठाने होते हैं। तो जब तक हम इस हवाले से एक जैसे कहते हैं ना कि मुख्तलिफ इशूज के हवाले से हम कहते हैं कि होल ऑफ द गवर्नमेंट अप्रोच, तो क्लाइमेट चेंज पे भी एक होल ऑफ द गवर्नमेंट अप्रोच चाहिए। हर महकमे को इस हवाले से सोचना चाहिए, फौज से लेके हमारे रेंजर्स से लेके हमारे नहरी निज़ाम, हमारी लोकल गवर्नमेंट्स, हमारी फेडरल इंस्टीट्यूशन, हमारी पावर का निज़ाम, उन सबको इस हवाले से सोचना। और दो तरह के ब्रॉडली इकदाम करने की जरूरत है। एक तो ऐसे इकदाम कि जिसके नतीजे में हम बेहतरी ला सकें, मतलब वो फैक्टर्स जिनकी वजह से क्लाइमेट चेंज हो रही है हम उन पे काबू पा सकें, उनको कम कर सकें। अब देखिए उसके कुछ असरात तो हमें रोज उनका सामना करना पड़ता है। जब स्मॉग या एयर क्वालिटी इफेक्ट होती है तो अब देखिए हम रोज उससे मुतासिर होते हैं, और हमारे जो कमजोर तबकात हैं वो उससे ज्यादा मुतासिर होते हैं, और हम उसका सामना कर रहे हैं। फिर फ्लड्स का हमने सामना किया। अभी ये सीजन जो है इसमें बारिशें कम हुई हैं और अभी वार्निंग उस पर इशू हुई है कि इसमें इस्लामाबाद जैसे शहरों में वो जो हमारा ग्राउंड वाटर है वो नीचे जा सकता है, और दीगर इलाकों में इसका फसल को नुकसान हो सकता है। जब मौसम गर्मी जो है वो देर तक पड़ती है या जल्दी आ जाती है या देर से आती है, उसके नतीजे में हमारे क्रॉप पैटर्न्स इफेक्ट हो जाते हैं, हमारी यील्ड इफेक्ट हो जाती है। इसी तरह से अगर हम एनर्जी कैसे पैदा कर रहे हैं, अब देखिए हम एक तरफ हमने मुख्तार साहब, कता कलामी के लिए यहाँ पे माफी चाहूंगी, आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया, लेकिन जो आपने इनिशियल बात कही जिसमें आपने कहा जो होलसम अप्रोच है, माजरत के साथ वो मुझे भी नजर नहीं आती अभी तक। हाँ, क्लाइमेट चेंज के हवाले से हमने वज़ीर आज़म को भी बात करते देखा है, कभी वज़ीर आला पंजाब भी कर लेते हैं, इसके अलावा भी दीगर वज़राए आला भी करते हैं, लेकिन वो होलसम अप्रोच नहीं नज़र आती। नी जर्क रिएक्शन ज़रूर नज़र आते हैं। जैसे सडनली एक मुहिम शुरू होती है पॉलीथीन बैग्स के हवाले से, बचपन से हम भी सुन रहे हैं कि वो कितने माहौल के लिए मुज़र हैं, लेकिन वो फिर फिजल आउट भी हो जाती है। एक हफ्ते तक तो हम सुनेंगे, उसके बाद ख़त्म हो जाती है। तो अगर ये संजीदगी रहेगी तो हम किस तरह से फिर माहौल को बेहतर कर सकेंगे? एब्सोल्युटली जी, आपने बिल्कुल सही बात की है, क्योंकि ये वो काम है जो साल के 365 दिन करने की जरूरत है और हर महकमे को करने की जरूरत है, और एक इंटीग्रेटेड अंदाज से अहदाफ मुकर्रर करके करने की जरूरत है। और अब देखिए ये हमारी आजकल हम इकोनॉमी की रिवाइवल की बात कर रहे हैं, हमारी इकोनॉमी के लिए भी इसकी जरूरत है। आप देखिए अगर फ्लड्स आ जाते हैं और हमने ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार किया हुआ है जो फ्लड्स के लिए रिजिलियंट नहीं है जी, या बारिशों के लिए रिजिलियंट नहीं है, तो हमने अरबों खरबों लगा के वो जो सड़क बनाई होती है, स्कूल की बिल्डिंग, वो तबाह हो जाती है। वही चीजें अगर हमने सोच समझ के बनाई हूं कि ये फ्लड रिजिलियंट हो, ये जो मैसिव रेन्स हो जाएं तो हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर रिजिलियंट हो, तो हम उस नुकसान से बच जाते हैं। इसी तरह अब आप देखिए कि यूरोप वगैरह में अब इस तरह की वो रेगुलेशंस आ जा रहे हैं कि अगर वहां पे हमने कोई चीजें एक्सपोर्ट करनी होगी तो वो पूछेंगे कि इस चीज के बनाने में आपका कार्बन फुटप्रिंट क्या था, और अगर आपका कार्बन फुटप्रिंट ज्यादा हो तो हो सकता है कि एडिशनल टैरिफ्स का सामना हो या आपको मार्केट दस्तयाब ना हो। तो इस तरह के इकदाम वहां पे उठाए जा रहे हैं।
ہمیں تیاری کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم ویل پریپیئرڈ ہوں کہ ہم اپنی ایکسپورٹس مارکیٹس بھی نہ کھوئیں, ہم کاربن کریڈٹ کے نظام سے بھی فائدہ اٹھا سکیں, ہم اپنے انفراسٹرکچر اور اپنی کمیونٹیز کو بھی ریزیلینٹ بنا سکیں, اور یہ ایک ہول آف دا گورنمنٹ اپروچ سے ہو رہا ہو. جیسے میں نے کہا نا کہ جی مختار احمد صاحب, یہاں پر ایک بریک لیتے ہیں اور پھر ہم اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ویلکم بیک. ان فوکس ہے مختار احمد صاحب, ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہیں CPDI کے. مختار صاحب, جیسے کیونکہ آپ لوگوں کا ایک پوری ریسرچ پیپر بھی تھا EVs کی حوالے سے, اور ہم نے ابھی پنجاب کی حد تک ابھی الیکٹرک بائکس کا ذکر سنتے ہیں, پھر الیکٹرک کارز بھی اکا دکا ہمیں سمجھ میں آتی ہیں کہ پاکستان میں مطلب لائک بہت ہی کم ان کا شیئر ہے وہ ایگزسٹ کرتی ہیں. جب یہ بات ہمارے یہاں ہے کہ ایک تو ٹرانسمیشن جو ہماری ٹرانسپورٹ کی ٹرانسمیشن ہے اس سے بہت نقصان ہو رہے ہیں, اور نہ صرف پورے ماحول کو بلکہ ویسے بھی ان ٹرمز آف ہاؤ وی امپورٹ اینڈ دا کوالٹی دیٹ وی امپورٹ. لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ اپروچ ہمیں ابھی تک نظر نہیں آئی کہ ہمیں شفٹ کرنا ہے. اس شفٹنگ کے حوالے سے کیا حکومت سنجیدہ نہیں ہے, یا پھر یہ اتنا کمبرسم پروسیس لگتا ہے کہ اس سے ابھی ذرا دور ہی رہیں؟ دیکھیے, کمبرسم تو نہیں ہے. اگر حکومت اگر وہ if they put their act together تو یہ کیا جا سکتا ہے. دیکھیے, کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے. ہمارے پڑوس میں انڈیا ہم سے آگے ہے اس حوالے سے. ہمارے جیسے سسٹمز اور میکنزمز ہیں وہاں پہ, رولز پروسیجر لیگل انسٹیٹیوشنل تقریباً وہ ملتے جلتی چیزیں ہیں, اور ملکوں نے اس پہ کیا ہے. تو ہمیں بھی اس کو پرائرٹائز کرنا چاہیے تھا. ہم عام طور پہ یہ کرتے ہیں کہ جب دنیا بہت آگے چلی جاتی ہے تو پھر ہم سوچنا شروع کرتے ہیں اور پھر ہم آگے بڑھتے ہیں. اب EVs کے حوالے سے ابھی کچھ اقدامات اٹھائے گئے ہیں, کوئی ٹیرف وغیرہ اس کا فکس کیا گیا ہے کہ اگر وہ اسٹیشنز ہوں گے ریچارج کرنے والے تو وہاں پہ کیا ٹیرف ہوگا. یہ کام آج سے سال 2 سال پہلے بھی ہو سکتا تھا. اچھا, اسی طرح سے پالیسی پہلے بھی آ سکتی تھی, ہمیں پتا تھا کہ یہ چیزیں ہو رہی ہیں دنیا میں. اچھا, اب آپ دیکھیے ایک اور چیز دیکھیے, ہماری بلڈنگز کتنی وہ ایسی ہیں کہ جو بالکل ہی کلائمیٹ فرینڈلی نہیں ہے. اب ہم ایسے گھر بناتے ہیں کہ جس میں گرمیوں میں آپ کو ہر گھر میں کمرے میں AC لگانے کی ضرورت ہے, اور سردیوں میں ہیٹر چلانے کی ضرورت ہے. وہ جو ہے وہ گرمیوں میں اوون بن جاتے ہیں, اور سردیوں میں وہ بالکل ہی ٹھنڈے ہو جاتے ہیں, فریزر بن جاتے ہیں. اب اس کے حوالے سے جو بلڈنگ کے ریگولیشنز ہیں وہ ہمیں ریوائز کرنے چاہیے تھے. دنیا میں سبسڈی پروگرام سولر پہ تو بھی وہ دیتے ہیں, لیکن وہ بلڈنگز کی ریٹروفٹنگ پہ یا اس کو بہتر بنانے پہ ہو رہے ہیں کہ آپ گھر ایسے بنائیں جو بہتر انسولیٹڈ ہوں, اور اس پہ سبسڈی دی جاتی ہے, جس سے آپ کا پاور سیکٹر جو ہے وہ بھی. اب دیکھیے, ہم نے جو پاور کا وہ 40-45 ہزار میگا واٹ کا ہم نے بنایا ہوا ہے, جس کے لیے ہم کوئلہ بھی جلاتے ہیں, فوسل فیولز بھی جلاتے ہیں. وہ کیوں جلاتے ہیں؟ چونکہ 2-3 مہینوں میں بجلی کی ضرورت پوری ہو سکے. جو AC جنہوں نے لگائے ہوئے ہیں, اور وہ 4-5% لوگ ہیں ہمارے ملک میں جنہوں نے AC لگائے ہوئے ہیں, ان کی نیڈ پوری کرنے کے لیے جو 3-4 مہینے کی ہوتی ہے, ہم نے 45-40 جو بھی ہے 40 ہزار سے اوپر ہم نے میگا واٹ لگا دیے. اس کی وجہ سے پورا پاور سیکٹر کرائسس میں ہے. تو یہی انویسٹمنٹ اگر ہم کر لیتے کہ بلڈنگز ہماری انرجی ایفیشینٹ ہوں, تو وہ پیک اس طرح کی نہ آتی. ہمیں AC کی ضرورت شاید ہماری آدھی ہو جاتی. صحیح. تو ایک انٹیگریٹڈ پلاننگ سے ہم یقیناً یہ وہ روڈ ٹرانسپورٹ کی بات کی, ادھر بھی ہمیں اربن ٹرانسپورٹ کی طرف بھی جانا ہے, اور وہاں پہ بھی ایک کمپریہنسو اپروچ چاہیے. ہم پیدل چلنے کے کلچر کو بھی پروموٹ کریں, ہم سائیکلنگ کو بھی پروموٹ کریں, ہم اربن ٹرانسپورٹ بھی لے کر آئیں, اور وہ جو ہے EV بیسڈ ہو, ہم EV وہیکلز کو بھی پروموٹ کریں. تو تبھی ہمارا اسموگ کا مسئلہ بھی حل ہوگا, تبھی ہمارے ہیلتھ کے مسائل بھی حل ہوں گے, اور کلائمیٹ چینج میں جو ہمارا حصہ ہے اگرچہ بہت تھوڑا ہے لیکن بڑھ رہا ہے. نہیں, اور پھر اس کے جو اثرات ہیں جو دنیا بھر کی وجہ سے, جو کلائمیٹ چینجز سے جس طرح سے ہم لوگ افیکٹ ہو رہے ہیں, اس کی بھی تو میٹیگیشن کرنی ہے. تو اس کا مطلب مختار صاحب, ایک وزارت بنانے سے ایک پوری کہ جی یہ منسٹری آف کلائمیٹ چینج ہے, معاملات حل نہیں ہوں گے. ابھی بھی ہم میرے خیال سے بہت پیچھے ہیں میٹیگیشن کے حوالے سے بھی, اور پالیسی اور ہولسم اپروچ پر بھی. ایبسولوٹلی. اب دیکھیں جی, کلائمیٹ چینج کا ہمارا ایکٹ میرے خیال میں 2016 کا 17 کا ہے. اب اس کے بعد دیکھیے اس میں کلائمیٹ چینج اتھارٹی بننی تھی. وہ اتھارٹی ابھی ریسنٹلی کوئی میرے خیال میں کوئی سال پہلے بنی ہے, اور ابھی بھی وہ ویل ریسورس جو فلی فنکشنل نہیں ہے. اسی طرح سے اس میں ایک فورم ہے کہ اس کی میٹنگ ہوا کرے گی سال, جو جس کو پرائم منسٹر چیئر کرے گا. وہ جب سے یہ ایکٹ بنا ہے اس کی 1 یا 2 دفعہ میٹنگز ہوئی ہیں. شہری رحمان صاحبہ نے پہلی دفعہ اس کی میٹنگ کروائی تھی جب وہ کلائمیٹ چینج کی منسٹر ہے. اچھا, اسی طرح سے صوبوں میں ادارے موجود ہیں, لیکن ہم نے ٹپکلی اپروچ یہ رہی ہے کہ یہ ادارے بس ایسے ہی ہیں جی, ہمیں ان کو سیریسلی نہیں لینا. تو کئی دفعہ ایسے ہوتے تھے کہ بڑا پروجیکٹ جو ہے وہ ڈیزائن بھی ہو جانا, امپلیمنٹیشن بھی شروع ہو جانی, لیکن وہ جو اس کی انوائرمنٹل امپیکٹ اسیسمنٹ کرانی ہوتی ہے وہ بعد میں ہو رہی ہوتی تھی, یا نہیں ہو رہی ہوتی تھی, یا خانہ پوری کے لیے ہو رہی ہوتی تھی. اب ہونا تو یہ چاہیے کہ جب بھی کوئی پروجیکٹ بنے ہم دیکھیں کہ اس کا انوائرمنٹل امپیکٹ کیا ہے,
لوگوں کے موبلٹی پہ کیا اثر ہوگا، ہمارا جو ہماری وائلڈ لائف ہے اس پہ کیا اثر ہوگا، اور وہ مطلب ایک پورے اس کو کمپریہنسولی دیکھنے کی ضرورت ہے. جب ہم وہ نہیں دیکھتے ہیں تو پھر اس عمل میں ہم نقصان کرتے ہیں، کوئی مسئلہ حل کرتے ہیں، کوئی ساتھ میں دو مسئلے پیدا کر دیتے ہیں. بالکل آپ نے درست فرمایا. وہ ای پی اے پتہ نہیں کتنا ایکٹ کرتی ہے یا صرف خانہ پوری کے لیے، بعد میں ضرور بڑے مسائل جو ہیں وہ اجاگر ہوتے ہیں جس وقت پروجیکٹس بنتے ہیں. اور جس طرح آپ نے سمجھایا کہ دیکھیں یہ تو کلائمیٹ چینج جس کو لوگ بڑا فیشنیبل ٹرم سمجھنے لگے ہیں، یہ وقت کی ضرورت ہے، اور ہر جگہ آپ کو کلائمیٹ چینج کے اثرات کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنی پالیسیز بنانے کی ضرورت ہے. خواہ وہ آپ سڑکیں بنا رہے ہوں، برجز بنا رہے ہوں، آپ کی فصل ہو، آپ کے گھر ہوں، یہ تمام چیزوں میں اس چیز کو ملحوظ خاطر رکھنا ضروری ہے. لاسٹلی آئی ووڈ لائک ٹو آسک کہ جو ٹیکنیکل اسسٹنس اور کیپیسٹی بلڈنگ ہے اس پر کس حد تک ہم نے کام کیا ہے؟ دیکھیے اس پہ بھی کچھ کام تو ہوا ہے. ٹیکنیکل اسسٹنس ہمیں بعض کا دنیا کے دیگر اداروں کے ملکوں کے جو ڈیولپمنٹ ایجنسیز کام کر رہی ہوتی ہیں کبھی ان سے ہمیں دستیاب ہوتی ہے. سوال یہ ہے کہ وہ ایک بات ہے کہ آپ ٹیکنیکل اسسٹنس کی اپرچونٹیز کو ٹیپ کریں، وہ ہمارے ملک کے ادارے بھی بعض کا آفر کرتے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ ہم اس کو ٹیپ کریں صرف اس لیے نہیں کہ ہمیں ایک اپرچونٹی مل رہی ہے اور ایک سی وی میں لکھنے کے لیے یا باہر کے دورے کے لیے، بلکہ اس لیے کہ ہم نے اس سکل کو پھر ڈپلوائے کرنا ہے، اس سے بینیفٹ کرنا ہے، اس کو آگے پروموٹ کرنا ہے، اور اس کو اپنے سسٹمز کے اندر، اپنی پلاننگ کے اندر، اپنی ایگزیکیوشن میتھڈالوجیز کے اندر اس کو انکارپوریٹ کرنا ہے، اس کو مین سٹریم کرنا ہے اور اس سے مطلوبہ نتائج لینے ہیں. کیونکہ اگر آپ نے ایک افسر کو بھیج دیا، اب آپ دیکھیے ابھی باکو کے وہ ہوئی ہے COP29، جو لوگ دبئی میں گئے تھے لاسٹ ایئر وہ ابھی اس میں نہیں گئے ہیں. تو ایک کنٹینیوٹی بھی نہیں ہے. کوئی ایک بندہ ٹریننگ لے کے آتا ہے یا اس کی کیپیسٹی بلڈ ہوتی ہے، وہ کل کسی اور کام پہ چلا جاتا ہے اور پیچھے ہم ایک نئے بندے کو پھر اس کو ٹرین کر رہے ہوتے ہیں. تو ایک وہ بھی نہیں ہے کہ ہمارے گورنمنٹ میں اتنی ٹرانسفر پوسٹنگز ہوتی ہیں، کوئی اسپیشلائزیشن اس حوالے سے ہے بھی نہیں. بہت بہت شکریہ مختار صاحب، تھینک یو سو مچ فار بینگ ود اس. اسی کے ساتھ پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. اگلے ہفتے پھر حاضر ہوں گے. آل آئیز ناؤ آن 28 جنوری کے ہوتا کیا ہے، حکومت کیا جواب دیتی ہے اور عمران خان صاحب کیا فیصلہ لیتے ہیں. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.